ایک عزم کریں، ایک کام کریں، مستحکم پاکستان کریں۔ انقلاب ہمارا راستہ، پرامن پاکستان ہماری منزل۔ مجھے روشن پاکستان نظر آ رہا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی تقدیر بدل جائے گی۔ اے تارے لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو، پرواز میں کوتاہی۔ آئید پاکستان میاں محمد نواز شریف کے جانسار ساتھی محمد ارشد ملک، ہمارا وعدہ ہے کہ ہم دیں گے خوددار اور خود مختار پاکستان۔ آپ کے ووٹ سے ہی بدلے گا آپ کا آنے والا کل اور ملے گا بہتر پاکستان۔ محمد ارشد ملک، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، امیدوار حلقہ PP 222۔ مزدوروں، کسانوں اور نوجوانوں کا ساتھی، جذبہ خدمت سے سرشار محمد ارشد ملک، ہمارا وعدہ عوام کی خدمت۔ شیر پر مہر لگا کر محمد ارشد ملک کی کامیابی اہل علاقہ کی کامیابی ہے۔